अस्सलामुअलैकुम। इस हफ्ते के तीसरे मेल बॉक्स में मैं हूं आपकी होस्ट डॉक्टर रूबा। आज का पहला कमेंट, आफ्ताब सर, बेशक आप हर चीज़ इतने ओपनली नहीं बोल सकते, लेकिन कम से कम आप में इतनी जुर्रत तो होनी चाहिए थी कि आप हमारी ओलंपिक्स फेडरेशन के चेयरमैन का नाम ले लेते, जो कि रोज़े अव्वल से है, लेकिन उन्होंने आज तक किया ही क्या है। वैसे तो मैं एक से ज़ायद मरतबा उनका तज़किरा कर चुका हूँ और बड़ी जल्लाहट का मुजाहरा भी कर चुका हूँ। भाई साहब ये जो मशवरा दे रहे हैं उसके लिए ज़रूरी था कि मेरे पास पूरी रिसर्च होती। मैं जनरल आरिफ हसन के बारे में कोई ऐसा वो कोई सिलसिला नहीं, वो जर्नैल है और वो भी बेचारा एक रिटायर्ड जर्नैल जो इंतहाई बेनवा होता है। इन भाई साहब ने सिर्फ उसके नाम के साथ जर्नैल लिखा हुआ देख लिया तो बड़े मुतासर हो गए। भाई हम इस नाम से इतने मुतासर नहीं होते जितने आप होते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि गुज़श्ता कई सालों से 2004 से मौसूफ ने दफ्तर संभाल रखा है और निरी बर्बादी है। अब मुझे नहीं मालूम कि ये उनकी नालायकी का शाखसन है, अदम दिलचस्पी का, या किसी नौयत की करप्शन का। मेरी रिसर्च मुकम्मल हो लेने दे, मैं आपके सारे शौक गिन गिन के पूरे करूंगा, इसलिए कि हॉकी जितनी मुझे अजीज़ है शायद इस मुल्क में किसी और को हो। और मैं हॉकी का प्लेयर भी नहीं हूँ। मैंने हॉकी सिर्फ कल भी तस्करा किया था, एक मामूली सा एक छोटा सा सेगमेंट था लाइफ में कि इतनी हॉकी देखी बहुत है और मुझे इससे कोई दिलचस्पी नहीं कि कोई खेल रहा। क्रिकेट में दो ममालिक खेल रहे हो ना, मैं उसको बतौर क्रिकेट देखता हूँ जी, और मुझे इससे कोई गरज नहीं होती कि कौन जीत रहा है कौन हार रहा है, इसलिए कि मैं खुद क्रिकेटर हूँ। मैंने बॉल भी देखना है, मैंने फील्डिंग भी देखनी है, मैंने कप्तानी भी देखनी है, मैंने बैटिंग भी देखनी है, विकेट कीपिंग भी देखनी है। हॉकी में मैं सिर्फ दिलचस्पी रखता हूँ जब ग्रीन शर्ट्स खेल रही हो और जीत रही हो। हत्ता कि जब वो हार भी रही हो ना, मैं माइंड नहीं करता कि वो लड़के हार रही हैं। वन साइडेड मैच नहीं होना चाहिए। बिल्कुल। इसलिए ये इस तरह के अल्फाज जब आप इस्तेमाल करते हैं ना कि आप में इतनी जुर्रत तो होनी चाहिए, फिर आप हमें देखते ही नहीं है यार। हम तो जुर्रत के मामले में भैया बाकायदा एबनॉर्मेलिटी की हद तक उतर आते हैं। वी आर ऑल अबाउट जुर्रत, उसकी फिक्र ना करें। लेकिन बगैर इंफॉर्मेशन के मैं खाम खा चढ़ दौड़ूं, क्यों चढ़ दौड़ूं भाई मैं? हाँ, जिस दिन मेरे हत्थे भाईजान चढ़ गए, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि मेरी रिसर्च मुकम्मल हो। और ये एक छोटा सा बड़ा नफीस सा मैसेज मैं जनरल आरिफ हसन साहब की खिदमत में भी पेश कर रहा हूँ कि आपको अपनी पोजीशन क्लियर करनी चाहिए मीडिया में। अब तो वीलॉग्स का ज़माना है, एक छोटा सा वीलॉग बनाएं और बताएं कि ये मसाइल दरपेश थे, वरना ये वन साइडेड होता रहेगा, खाम खा की बदमज़गी होगी, आपको भी लुत्फ नहीं आएगा और इसमें से निकलेगा कुछ नहीं। डॉक्टर साहब ये सवाल एंड ते करीदा हुंदा, उठदे तुसीं भाएं दा नहीं, मुझे सवाल से कोई प्रॉब्लम नहीं है। मुझे जब भी प्रॉब्लम हुआ डिक्शन से हुआ। मतलब कोई ये कहे कि यार ये आपने क्या बात की है भाई, इसको एक्सप्लेन करें, यार आपने गलत कहा है, चलें ये भी काबिल कबूल है, ये क्या बकवास था भाई। एग्जैक्टली। पढ़े लिखों की ये लैंग्वेज नहीं होती। आप ये कहते कि आफ्ताब साहब हम आपसे ये एक्सपेक्ट करते थे। एक साहब ने वैसे कहा है ये जी, उनका अंदाज बिल्कुल वो था, लेकिन ये भाईजान अपने मकसद में कामयाब हो गए। इन्हें डिस्कस होना था, वो हो गए। बहरहाल भाई साहब आपको समझाया है, आप ये मत समझिए कि आपको रगेदा है, आपका जवाब आपको मिल गया हो। अच्छा नहीं, इतना तुम घबराहट का शिकार क्यों हो सर रहे हो? वो इतने नहीं रश 5,000 50,000 जिक्र करता रहता हूँ मैं, वो उंगली रख के भूल जाते हैं। ऐसे लोग भी हैं भाई, वो अपनी जगह पर, लेकिन हमारा काम है तरबियत करने की कोशिश। हम मीडिया भी तो है ना, हमारा काम है तरबियत, और तरबियत में बाज़ औक़ात एक आध आंच ऊपर हो जाती है। उस्ताद नहीं करता, प्रोफेसर नहीं करता इस तरह। तो भाई वो प्रोफेसर जो शुरू ही माफ़ी से हो, माजरत से हो, गाइड क्या करना, क्या कहने। सर नेक्स्ट कमेंट भी स्पोर्ट्स के बारे में है कि हमें जब भी बाकी खेलों के ज़वाल का जिक्र करना होता है तो हम हमेशा क्रिकेट को ही क्यों ब्लेम करते हैं। नहीं, ये भी गलत इंप्रेशन है। क्रिकेट बेहतरीन खेल है, क्रिकेट हमारा रोमांस है। हॉकी मेरा रोमांस नहीं है, मैं बार बार कहता हूँ। हॉकी की लड़न वास्ते रोमांस नहीं, जिक्र भी होता ही हो रहा है नाले, मेरा रोमांस नहीं है। हॉकी जो फिर मांगते की हो गोल्ड मेडल, विक्ट्री स्टैंड, चोरी करना होता। नहीं चोरी, ये तुम्हें क्या पता, तुम तो वो नस्ल ही नहीं हो। नहीं, मेरी मुराद है वो जनरेशन। मैं क्या पता नहीं कहने लगे तुम एक बदनस्ले आदमी हो। नहीं, वो जनरेशन नहीं हो जिसने एंजॉय किया हो
جب گرین شرٹس کو گولڈ میڈل ملتا تھا ہمارا سر فخر سے بلند ہو جاتا تھا. ہمارا پرائڈ ہے, ہماری سر ویسے کہاں گئے وہ دن سر؟ وہی تو ہم رو رہے تھے کہ وہ ہماری پرائڈ ہے, ہماری نیشنل گیم ہے جو کہ آج ہے ہی نہیں. انہیں کوئی خوشی نہیں دیکھی ہے, نہ کوئی سر بلند نہیں ہوا. یہی وجہ کبایا انج ٹر رہا ہوتا ہے. اچھا جی, بات ہو رہی تھی کرکٹ کی. ہم کرکٹ کے خلاف بالکل نہیں ہیں, ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ کرکٹ پر توجہ زیادہ ہے, ہاکی پہ, اسکواش پہ, سنوکر پہ, پول پہ, بلیئرڈ پہ اور ایتھلیٹکس پہ کم ہے. ایون سوئمنگ میں ہم بڑی چیز ہوتے تھے, ویٹ لفٹنگ, باکسنگ, رننگ, ہم نے ایشیا جیتا ہوا ہے. جی ہمارا لانس نائک یونس تھا موسٹ پروبیبلی, مجھے یاد ہے, وہ ایشیا کپ لے کر آیا تھا. تو ہمیں ہر چیز پر زور دینا چاہیے, ایک آنکھ سے سب کو دیکھنا چاہیے, جیسے پیرنٹس دیکھتے ہیں نا سب بچوں کو, جی تو اس میں کوئی چہتا بھی ہوتا ہے. سر یہ ہم کمپیریزن کر رہے ہوتے ہیں, بلیم نہیں کر رہے ہوتے. جی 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 جی, کوئی قطن نہیں. کہ جب مثلا وہ کہنا یہ شاید چاہ رہے ہو کہ آپ نے مینشن کیا تھا جو کرکٹ کا کوچ ہے وہ 30-32 لاکھ روپیہ لیتا ہے, تو بیچارے خواجہ جنید پرو بونو کام کرتے ہیں. تو اس میں مقصد کرکٹ کو خوار کرنا نہیں تھا یا اس کی کوئی بدتعریفی کرنا. شاید یہ جو تنقید ہم کرتے ہیں نا کرکٹ بورڈ پہ, اس سے, کیونکہ کرکٹ میں بھی ہم کوئی بہت بڑے بڑے میڈلز نہیں لے کے آ رہے. عرصہ ہوا ہے ہم پہلی پوزیشن, 2017 کے بعد ہم پہلی پوزیشن پہ آئے ہی نہیں کبھی. کیوں بھائی آئے ہیں؟ نہیں آپ کو زیادہ پتا. چیمپئن ٹرافی کے بعد نہیں آئے. بس وہ چیمپئن ٹرافی کے بعد ہم کبھی نہیں آئے. ٹھیک ہے, ان اپنا غصہ کٹ رہے ہیں. دراصل میں ان کے ساتھ میں یہ بھی کہنا تھا کہ کرکٹ جو ہے وہ اپنا ریونیو خود اکٹھا کرتا ہے. بڑی اچھی بات ہے, کرکٹ اپنا ریونیو اکٹھا خود کرتا ہے. یہ ہم کئی مرتبہ کہہ چکے ہیں کہ ہر کھیل کو, آخر کیا وجہ ہے کہ میں نے چند دن پہلے ڈاکٹر رضوان کو ایک مشورہ دیا تھا کہ تمہارے پاس اپنا یوٹیوب چینل ہے, جی تم اتنی شاندار فوٹیج لا سکتے ہو روزانہ حادثات کی, واقعات کی, کہ ایک بچہ جو ڈوب رہا تھا ہم نے اسے بچایا, اس کو صرف فلم کر لو. تمہیں کیوں بھائی جان اس پہ غور کیا؟ صحیح گل ہے. ایک بچہ ہے جو سیلاب میں ڈوب رہا ہے, آپ نے اس کو ریسکیو کیا ہے, اس کو صرف فلم کر لو, اس کو فلم کرو اور پھر میرے ساتھ بات کرو, میں تمہیں مشورہ دوں گا, تم 1 سال کے لیے خود کفیل ہو جاؤ گے. صحیح گل ہے. ہاکی میں, کرکٹ میں, ہر فیلڈ میں اللہ تعالیٰ نے مواقع دے رکھے ہیں. توفیق اب کسی کسی کو ہوتی ہے. کرکٹ بورڈ کو توفیق تھی, اس نے اپنا سارا سلسلہ خود کیا, اپنا بزنس کرتا ہے. وہ مولانا عبدالستار ایدی جو روپیہ پیسہ اکٹھا کرتے تھے وہ ایک ہی جگہ رکھ نہیں چھوڑتے تھے, وہ انویسٹ کرتے تھے. اب بھی انویسٹ ہوتا ہے وہ اور بڑھتا ہے, اس میں برکت پڑتی ہے اگر اسے پراپرلی ہینڈل کیا جائے. تو یہ سارے معاملات اسی پیٹرن پہ ہونے چاہیے تھے. ہاکی بیچاری گنجی نہائے کیا, نچوڑے کیا, اس کے پاس ہے ہی کچھ نہیں. گنجی صرف ٹاکی پھیر سکتی ہے, اس کے پاس ٹاکی بھی نہیں ہے. اسد اگر آپ کے بس میں ہو تو آپ ہاکی کے لیے کیا کریں گے؟ کارپوریٹ سیکٹر کو لے کے آئیں گے, کیا کریں گے؟ میں کرکٹ ہی کھیلوں گا یار. ہاکی کے لیے کر رہے ہیں نا آفتاب صاحب, اتنا اچھا بول تو رہے ہیں, وہ اب کرنا چاہیے, پیسے اکٹھے ہونے چاہیے. انہوں نے کہا نہیں لاسٹ ٹائم بھی یہ جا کنی اردو بول کے نا 5000 دھارا مانگ رہا ہوں. اسد جی ڈاکٹر. سر نیکسٹ کمنٹ بھی اسی سے ریلیٹڈ ہے کہ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ہاکی فیڈریشن یا میرے مولا ہاکی پہ جی سانو پیچھے, مطلب اوپن مائک کیفے بھی ہاکی, آج کا پورا دن مطلب ہاکی کے سوال کیونکہ ہم نے شو ہاکی پہ کیا تھا, یہ اس سے ریلیٹڈ کمنٹس ہیں. ہاکی پہ نہیں کیا تھا ہم نے, کسوٹی بھی کی ہوئی ہے, ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے, کسوٹی بھی ہے, خبردار ہے, تمام شوز کا ایک شو. جی جی ملغوبہ, لیکن مطلب وہ تو مدر آف آل شوز ہے. لیکن فیکٹ یہ ہے کہ اس وقت ہاکی ایک برننگ ٹاپک ہے, اور ہاکی میں نے اپنے ذمے کچھ چیزیں لے رکھی ہیں, اور مجھے نہیں پتا میں وہ کیسے کروں گا. میں نے اللہ سے مدد مانگی ہے, انشاءاللہ کوئی نہ کوئی رستہ سجائی دے گا اور ہم کریں گے ہاکی کے لیے. ہماری اپنی ہاکی ہے بھائی. جی انشاءاللہ. سر اسی سے ریلیٹڈ یہ کمنٹ ہے کہ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ہماری ہاکی فیڈریشن ہاکی فنڈ قائم کرے اور ہم اوورسیز پاکستانی اس فنڈ میں پارٹیسپیٹ. بہت ہی خوبصورت بات انہوں نے کی ہے. بھیا ابھی سیٹل ہو لینے دیں, کام شروع ہو لینے دیں. خدا را ایک دمڑی بھی کسی کو, یہ قوم کو چندے پہ لگا رکھا ہے نا جو تم نے اوورسیز بیٹھے ہوئے, کیونکہ اپنی نیک نیتی سے ہی دیتے ہیں پیسے. جی اس چیز سے قطع نظر کیوں آگے لگنی کہاں پہ ہے. ابھی مت دینا, کچھ دیر رکو,
اس کو چینلائز ہو لینے دو, جب ضرورت ہوگی میں آپ کو مطلع کروں گا, اگر میرا اعتبار کرتے ہو تو ضرور دینا. انہیں دیر بھاویں اتنے گھر لے لوے, جو مرضی کر لے یار. نہیں سر, واقعی میں نے بھی یہ دیکھا ہے کہ اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ بڑے جوشیلے ہیں. وہ آپ کو یاد نہیں, عمران کی نئی حکومت آئی تھی, ایک ڈاکٹر صاحب تشریف لائے یہاں پہ, انہوں نے کہا تھا میں اپنا سب کچھ بیچ تڑک کے آ گیا ہوں, عمران کی نظر کر دیا ہے, اب دیکھیے گا نیل کے ساحل سے لے کر تابخا کے کاشغر کیا کچھ ہوتا نظر آئے گا. بابا جی اتنے پیزا بوائے بنے. ہم ان کی قسمہ پرسی پہ نہیں ہنس رہے, اپنی نالائکیوں پہ ہنس رہے کہ لوگ ہم سے ایکسپیکٹ کیا کچھ کرتے ہیں, اور ہم اس میں صرف عمران کا قصور نہیں ہے, کیونکہ عمران اکیلا کسی چیز میں نہیں تھا. ورلڈ کپ سے لے کر یہاں تک وہ ہمیشہ ایک ٹیم کا حصہ رہا ہے, اور اس کا ایک کنٹریبیوشن بڑا اہم کنٹریبیوشن ہوتا تھا. یہ ساری کی ساری وہیکل جس میں وہ سب لوگ بیٹھے ہیں جو اقتدار میں آئے تھے 2018 میں, جی جو لے کر آئے اسے, جو اس کے ساتھ شامل تھے, جو اس کے لیے کلمہ خیر کہتے تھے, دعا گو تھے ہم جیسے, جی یہ سب کے سب اس وقت پریشان ہیں, افسردہ ہیں کہ وہ نتائج سامنے نہیں آ سکے جو آنے چاہیے تھے. لیکن اللہ نے چاہا, نیتیں اچھی ہیں, تو یہ سب کچھ سامنے آئے گا, بہت جلد آئے گا. لیکن بات ہو رہی تھی چندے پر. یہ چندے پر لگانے والا کام چھوڑ دیں. جب آپ محسوس کریں گے نا کہ ہاکی کی ضروریات پوری کی جا رہی ہیں, تو اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ اپنا ڈالیے گا. تو ہم نے ذکر کیا تھا کہ اوپن مائک کیفے میں ہم نے طلحہ طالب کو جب انوائٹ کیا تھا تو ان کے پاس گجرانوالہ سے لاہور آنے کے پیسے نہیں تھے, تو آپ لوگ انہیں کنونس دے دیتے. یہ میں نے بھی پوچھا تھا منتظمین سے کہ بھائی ہم ہی انہیں بلا لیتے. جی ان کا جی لاسٹ منٹ پہ انہوں نے انفارم کیا یار گاڑی کا میں ارینج نہیں کر سکا, تو میری قسمہ پرسی کی حالت ہے, تو ہم انہیں بلائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ, خود ہی بلائیں گے, گاڑی بھیج کے بلائیں گے. جی جی, بلکہ کھانا بھی کھلائیں گے انہیں, ٹینشن نہ لیں, آپ آئیں ضرور. اگر ہم ببو رانا کو گھر سے بلا سکتے ہیں, چلو ببو تو میٹر کرتا ہے, اسد کو گھر سے بلا سکتے ہیں گاڑی بھیج کے. آپ کو پتا ہے اسد گاڑی پہ آتا ہے, پتہ کیسی بات ہے, حالانکہ مجھے کتا پہ بیٹھ کے آنا چاہیے, لیکن دیکھو میں گاڑی پہ آتا ہوں, دیکھیں تو صحیح. کتے تے اس تو نہیں بہنا دیا لتاں لگ دیا یار مطلب کتا انہوں کہہ رہے ہیں نا تھوڑا اونچا ہو کے بہ. تو ہم خود بلائیں گے انشاءاللہ. آفتاب سر, آپ کو زریاب کی لک کی اتنی فکر کیوں ہے؟ آپ کو کیا ضرورت ہے کہ آپ لوگوں کو مشورہ دیں کہ وہ کیا کریں اور کیا نہ کریں؟ اتنا سا اتنے تے تھلے والا تھلے رہ گیا سا ہوتا. جی بھائی دسو نا, آپ کو کیا ضرورت ہے مشورے دینے کی؟ آپ بتائیں کہ غلط مشورہ دیا تھا میں نے. نہیں اچھا مشورہ دیا, وہ بڑا پیارا لگ رہا, سوبر. یہ جو شوق ہے نا لمبے بال رکھنے کا, داڑھی, مونچھ, یہ کچھ آداب ہیں, ان کا خیال رکھتے ہیں. یہ بھائی صاحب بھی ہیں نا, وہ خیال رکھتے ہیں تراش خراش کا. جی جی, وہ بالکل خیال نہیں رکھتا تھا, اور اتنی بڑی بڑی مونچھوں کے ساتھ. ہم اب لوگوں کو نہیں پتا نا کہ ہم ایک کمیونٹی کی طرح رہتے ہیں, ہم اکٹھے کھانا کھاتے ہیں. ایسا ہی آپ نے پوری دنیا میں دیکھا ہوگا کہ شیف جو ہوتا ہے اس کو ٹوپی پہننا پڑتی ہے, بہت لمبی ٹوپی, کیونکہ یہ کام ایسا ہے نا. جی تو چیزوں کا خیال رکھیں بس. اب دیکھیں کتنا شاندار, ویسے میری توقع سے اس نے زیادہ چھوٹی کروا لی ہے داڑھی. انہوں سر غصے جا کے لوگوں کروائی. کو, سر لوگوں کی اکثریت نے انہیں اپریشیٹ کیا کہ اب یہ بہت اچھے لگ رہے ہیں. جی جی, اب ہم ایک ایک کا نام تو لے کے بتا نہیں سکتے کہ جی کس نے یہ کہا, یہ کہا, یہ کہا. سب نے, اکثریت نے تعریف کی. کچھ لوگ ہوتے ہیں جنہیں یہ بات بڑی ناگوار گزرتی ہے, جی آپ کون ہوتے ہیں. ہر جگہ پر جائیں تو یہی کہتے ہیں کہ آپ کون ہوتے ہیں. بعض ادارے ہوتے ہیں جہاں پر ایک, جیسے میں نے کہا, ایک کمیونٹی فیل ہوتی ہے, ایک قاعدے اور سسٹم کے تحت آپ رہ رہے ہوتے ہیں. تو اس میں میرا کام ہے اپنی ٹیم کا خیال رکھنا, یار کون مناسب لگ رہا ہے, کون اس سے بھی زیادہ اچھا لگ سکتا ہے, بالکل سر. کون نامناسب لگ رہا ہے. ایگزیکٹلی سر, آپ بڑے ہیں, آپ کہہ سکتے ہیں, سمجھا سکتے ہیں, اسکول, غلط بات کالج, تو ہے نہیں. آفس, ہر ہمیں جگہ, سکولز میں, کالجز میں, ایون آفیسز میں. یہ اس جنریشن کے منہ سے ہم سن رہے ہیں کہ جی آپ کون ہوتے ہیں کہنے والے. ہمیں تو آج تک تمہیں نہیں, اگر کسی نے کہا گڈ فار یو. ہم نے تو کہا ہے اور ہم کہتے بھی ہیں, آگے بھی کہتے ہیں, اور اب بھی ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہمارے بزرگان ہمیں, بزرگان ہی نہیں, ہمارے دوست گائیڈ کریں کہ یار اس کی بجائے یہ آپ کو زیادہ سوٹ کرتا ہے. جی خاص طور پر ایک ایسی چیز جس میں دوسرا انوالو ہو. اب وہ کیا ہے کہ اگر آپ, مثلا مثال ہے میری, کہ اگر آپ نے ہیڈ فونز لگا کے سننا ہے تو جو مرضی سنیں, ہمیں اس سے غرض نہیں ہونی چاہیے. آپ تقریر سن رہے ہیں,
गाना सुन रहे हैं, क्लासिकल म्यूजिक सुन रहे हैं, या कोई ऑडियो बुक सुन रहे हैं, ये आपका अपना ज़ौक है। लेकिन अगर आप आवाज़ बुलंद सुन रहे हैं और आपकी ख्वाहिश है कि हम भी सुने, या आपको ये पता है कि हमारे कानों तक भी आवाज़ पहुंच रही है, तो हम बता सकते हैं इसको अगर इस तरह कर लो तो बेहतर है, वरना फिर कानों पे वो चढ़ा लो। सही। ये छोटा सा क्या, और कतन हेजिटेट नहीं करना चाहिए अपने कोलीग्स को गाइड करते हुए, बिल्कुल। उन्हें गाइड करते रहना चाहिए। मैंने कल आपके सामने रंगीला को उसकी बैशिंग करते हुए उसे कहा था कि ये क्या चपली पहन कर तुम आ गए, आम बाथरूम स्लीपर्स पहन के वो सेंटर स्टेज पे आ गया था। चूंकि उसे एहसास नहीं था, या तो ये यूनिवर्सिटीज़ गए हुए हैं, इन्हें बहुत आला प्रोफेसर्स मुयस्सर थे, बड़े उम्दा कोलीग्स मुयस्सर थे, हम ही ने गाइड करना है ना। जी। और हमें वो ये स्टेटस देते हैं बड़े भाई का, बड़े भाइयों का, यहाँ पे लातादाद हैं जो उसे गाइड करते हैं। ये दरियाब तो बरखुरदार है, अभी जुमा 8 दिन हुए हैं यहाँ हाँ जी, हाँ है, जी। मुझे इससे कतन कोई गरज नहीं कि कोई क्या लिबास पहन के फिरता है, सो लॉन्ग एज ही और शी डजंट लुक इनडिसेंट। जैसे इस वक्त बब्बू इस कोट के साथ ही चप्पल पहन के बैठे हुए हैं, ये इंडिसेंट नहीं लग रहे। ना, इसलिए कि इस वक्त वो सेंटर स्टेज पे नहीं बैठा हुआ, ये ऑडियंस, ये तो बतौर ऑडियंस बैठा, और ये तो चौकड़ी मार के भी बैठ जाता होता है। और सर इसी से- इवन अगर सेंटर स्टेज पे भी बैठे हों तो डिपेंड करता है वो किसी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं या फिर उस कैरेक्टर में। मतलब कोई ऐसा कैरेक्टर आ गया, चलो जी महल्ले से उठ के आ गया है Exactly. सीधा एक बंदा, भाई आप 3 अदाकार बैठे हुए हैं जिसमें 2 इंडियन हैं, जी। तो उसमें आप पाकिस्तानी एक्टर बन के इस तरह की ज़बूं हाली में बैठे हो, तो ये नहीं हो सकता। सर इस हफ्ते के पहले ओएमसी में आपने लाला को क्या कंपनी की मशहूरी के लिए बिठाया था, उन्हें कोई डायलॉग ही दे देते भला। अच्छा, ये इसका मुखातिब सर क्यों होते हैं? OMC इज नॉट माई शो, OMC आपका है ना शो। इसका मुखातिब आप होनी चाहिए, ये आपसे पूछना चाहिए। आप नहीं, ये आप खुद जवाब देना, ओपन माइक कैफे की आप होस्ट क्यों हैं। आप बताएं ना, ये क्यों खामोश बैठे हुए थे पहले शो में, ये क्यों नहीं तो बोले? मुझे एक बात बताएं, हम एक एक लाइन को फीड कर रहे होते हैं, लाला खुद पार्टिसिपेट करेंगे तो वो उसका हिस्सा बन जाएंगे। इसमें बड़ी हद तक कसूर लाला का भी है। उस दिन होगा ना, वो 100% नहीं होगा, खामोश होगा, क्या मैं क्या पार्टिसिपेट सर करूं? वो असल में शो हमारा ना सर डॉक्टर रिजवान क्या आए सही हुए ना थे। जल्दी खत्म हो गया था। नहीं सर, वो डॉक्टर रिजवान आए हुए थे, इट वाज अ सीरियस टॉपिक जहां पर वो सारी फ्लडिंग नहीं सर, असल में बात ये होती है कि एक टॉपिक चल रहा होता है तो उसमें बिला वजह घुसना जो है वो- बहरहाल मैंने बहुत अप्रिशिएट किया है OMC जो लेटेस्ट है हमारा कसौटी पे, जी। कसौटी में जो इसकी इनपुट थी, ओह क्या वाह। बात है। अब छेड़खानियां करता ना, मुझे एक लम्हा आया था, मैं आज आपके सामने कन्फेशन दे रहा हूँ। पेड़ मारने लगे। नहीं चपेट मुझे इस पे सख्त गुस्सा आया था। सर कमेंट्स में भी लोगों ने काफ़ी अप्रिशिएट किया इनको। जी अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अप्रिशिएट। अब नहीं, देखें इनको ना, हमने आपके साथ बतौर डिस्ट्रैक्शन ही बिठाया हुआ है। FSJ नहीं थे, FSJ की कमी कैसी पूरी की? अब मुझे फिक्र ये लायक है कि अगले हफ्ते हमने तमाम दिन कसौटी करनी है, जी। क्योंकि हमने मुहर्रम में कोई नॉन सीरियस या कोई शरारती काम नहीं करना, तो उसकी पेशबंदी के तौर पे FSJ वापस आ रहे हैं। हाँ जी, एज ज़िया मोहिउद्दीन। इसको मैं किधर बिठाऊंगा? सर इसको यहाँ पे बिठा लें, यहाँ पे। मुझे गुस्सा आया था जब डिस्ट्रैक्ट कर रहा था ये मुझे। तो सर इसीलिए यही तो मकसद था हमारा। मैं एक लम्हे के लिए बिल्कुल माऊफ हो गया था मेरा दिमाग जब इसने बात की, और इंतहाई शरारती बात की थी। कहता ताल्लुक कहाँ से है? ताल्लुक कहता है किसी गरीब घराने से। व्यूअर्स, आज के मेल बॉक्स में इतना ही। अब वक्त हुआ है ब्लूपर्स का। हैप्पी वॉचिंग। ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹਰੇ ਕੋਟ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਹੈ ਪੁਰਾਣਾ ਸੀਨੀਅਰ ਪਲੇਅਰ, ਕਦੀ ਇਹਦੀ ਗੇਮ ਵੇਖੀ ਤੁਸੀਂ? मैंने कभी नहीं देखी। ਐਡਾ ਪੁਰਾਣਾ ਪਲੇਅਰ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਕਤ ਹੀ ਚੌਰਸ ਗੇਂਦ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। ਤੇਰੇ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਹੀ ਇੰਨੀ, ਤੇਰੀ ਹਰ ਸ਼ੈ ਵਿਕ ਰਹੀ ਹੈ। ਜੇ ਚੱਲ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਲਾਫਟਰ ਹੈ, ਰਹਿ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਬਲੂਪਰ ਹੈ। ਉਹ ਸੁਨਿਆਰਿਆਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਵਿਕਦਾ ਹੁੰਦਾ ਨਿਆਰਾ, ਵਾਈਸ ਹੋਈ ਇਹਦੀ, ਉਹ ਵੀ ਵਿਕਣ ਡਈ। ਬੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਪਲੇਅਰ ਨੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ। ਉਦੋਂ ਇਹ ਥੱਲੋਂ ਬੱਲਾ ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਕੱਲੀ ਹੱਥੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਖੇਡਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ। ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਸ਼ੋਅ 'ਚ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਬਲੂਪਰ ਦੇਣਾ, ਮੇਰੀ ਵੀ ਇਹੀ ਗੱਲ। ਅਜੀ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੇ ਮੈਂ ਨਾਨ ਤੇ ਪਕੌੜੇ ਲਿਆਉਣੇ ਗਰਮ ਗਰਮ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਜ ਖਾਣੇ ਜਿਵੇਂ ਪੇਂਡੂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਖਾਂਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਜਿਵੇਂ ਪੇਂਡੂ ਗਰਮਾ ਖਾ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ। ਨਾਲ ਸੋਹਣਾ ਪਸੀਨੇ ਦਾ ਰਹਿਤ। ये पेंडू खरबूजा खा रहे होंगे। ਭਾਜੀ ਮੈਂ ਗਰਮ ਗਰਮ ਨਾਨ ਤੇ ਪਕੌੜੇ ਲਿਆਉਣੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਜ ਖਾਣੇ ਜਿਵੇਂ
ਪੇਂਡੂ ਖਰਬੂਜ਼ਾ ਖਾ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਏ ਭਾਜੀ ਮੈਂ ਗਰਮ ਗਰਮ ਨਾਨ ਤੇ ਪਕੌੜੇ ਇੰਜ ਲਿਆਉਣੇ ਨੇ ਭਾਜੀ ਮੈਂ ਗਰਮ ਨਾਨ ਤੇ ਪਕੌੜੇ ਲਿਆਉਣੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਚ ਖਾਣਾ ਪੇਂਡੂ ਖਰਬੂਜ਼ਾ ਖਾਂਦਾ पेंडू मतीरा खांदा है ਬਤੀਰਾ मतीरा ਮਤੀਰਾ और वो नौवां नाल खांदा नौवां नाल कट के ना ਭਾਜੀ ਮੈਂ ਗਰਮ ਗਰਮ ओ वेखना क्या ब्रेक हुई है। ਭਾਜੀ ਮੈਂ ਗਰਮ ਗਰਮ